خوب عشق تو رکھو، ملاقات کا عشق رکھو، دیدار کا عشق رکھو. آیت اللہ جواد ملکی تبریزی کے آپ کی صلوات ان کے درجات میں اضافہ کرنا. امام زمانہ کے لیے درد کے چند جملے لکھتے ہیں کہ مولا کیسی زندگی ہے کہ میں آپ کو نہیں دیکھتا، میری زندگی یوں ہی گزر رہی ہے، میری آنکھیں دنیا کو دیکھ رہی ہیں مگر آپ کو نہیں دیکھتی ہیں، میں کب آپ کے چہرے کو دیکھوں گا، کب میں آپ کے وجود کو محسوس کروں گا، میری کیفیت ہے ایسے. کسی لمحے میں وقت کے امام کے لیے صدر اسلام میں بیان ہوتا ہے، ایک شخص مدینہ میں تھا اور رسول خدا سے محبت کرتا تھا، جب بھی جاتا تھا دیکھتا تھا کچھ لوگ رسول کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، غصہ آتا تھا کہ میں دیر سے کیوں پہنچا. عشق ہے، میں پہلا شخص ہونا چاہیے جو مدینہ میں مسجد میں رسول آئے تو میں دیکھوں. ایک دن اس نے بڑی کوشش کی اور جلدی نکلا، تب کیا دیکھا، رستے میں صرف ایک ہی قدم کے نشان ہیں. خوش ہوا کہ آج کوئی اور نہیں ہے مسجد میں. جیسے ہی پہنچا تو کیا دیکھا، سلمان پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں. سلمان کو کہا، سلمان کیا زمین پھٹی یا آسمان سے آئے ہو یا رات سے مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے؟ تو سلمان کیا کہتا ہے، ایسے تھوڑی کہا سلمان و منا الی بیت. سلمان فرماتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں میرا پورا وجود رسول کے وجود کی اطاعت کرے، میں نے قدموں کو بھی رسول کے قدموں پہ رکھا. عشق کی منزل کہ میرے قدموں کے نشان ہی نہ رہے، صرف رسول کے قدم رہے. بھی یہ کیفیت چاہیے، یہ بزل خون ایسا چاہیے. اصل میں نہیں ہوں، میں نہیں ہوں. اور رسول خدا جانتے تھے کہ یہ صرف مجھے دیکھنے آتا ہے، اور اکثر بیٹھے ہوتے تھے رسول خدا، کیونکہ آپ کو پتا ہے رسول ایسے بیٹھتے تھے کسی کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ رسول ہیں یا لوگ بیٹھے ہوئے، اتنا رسول لوگوں کے ساتھ. رسول خدا کہتے ہیں میں بیٹھا ہوتا تھا بالکل جیسے عام، جب وہ شخص آتا تھا تو وہ اپنی جگہ سے صرف رسول بلند ہوتے تھے تاکہ وہ رسول کو صرف دیکھ لے. عشق ہے، محبت ہے، یہ عشق اور محبت میں اپنے وجود میں محسوس کرتا ہوں اپنے وقت کے امام کے لیے. کب کروں گا، کیسے کروں گا، کب یہ آنکھیں تڑپیں گی عزیزان محترم.